Oh, no, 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 no. میرا دیر دی وقت میں شک ہے بسری پہ کرپ کرپ تھی نا یا میرا خیال ہے تو بس ہمیں شک دور کر گئے سینے جانے گھر دو بار ہیں دیکھا اور نہ مانگی کتی دھڑے نا پہ تو روزے میں رکھنا یارا پائن دھڑی تھی لیں شوگو لو تھی میں یا ابھی آخری کسی وہ لوگ صحیح وہ لوگ قرار دے پہ پاپا ہاں یہ دو اگین بس اور نہ مانگی اور بھی دیکھا بہانا بس کا میرا ہی باپ لگی ہے پاپا دے میں آخنا پہ نہ انجا رکھا دیتے نام چکے اب ارے تو ڈیلی بھی دان دیا نکلے ہوئے گئے گئے لگنا کل پر میں جنتی ہے کل پر میں جنتی ہے کل پر میں جنتی ہے کل پر میں جنتی ہے